फस्तबिकुल खैरात। अगर इस चीज़ का सही माना देखना है तो आप सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़िंदगी को देखें। सहाबा किराम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अक्सर औक़ात यही पूछा करते थे, या रसूलल्लाह ऐसा कोई अमल बताएं जो अल्लाह के यहाँ महबूब है, या रसूलल्लाह ऐसा कोई कलमा बताएं जो अल्लाह के यहाँ महबूब है, या रसूलल्लाह कोई ऐसी बात, ऐसा अमल, ऐसा तरीका बताएं जिसके ज़रिए हम अल्लाह के यहाँ महबूब लिखे जाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कभी किसी सहाबी ने ये नहीं कहा, या रसूलल्लाह हमें कोई ऐसा वजीफ़ा बताएं जिसके साथ हम मालदार हो जाए। सहाबा किराम ने कभी ये बात नहीं कही कि या रसूलल्लाह मेरे कारोबार में कमी है, मुझे कोई वजीफ़ा बताए। आज हमारा हर दूसरे बंदे का यही अपने इमाम, अपने कारी, अपने शेख से यही सवाल है कि शेख साहब कोई वजीफ़ा बताएं, कोई ऐसा अमल बताएं कि जिसके ज़रिए मैं अपना कारोबार ऊपर कर सकूं। कभी हमने सहाबा किराम की ज़िंदगी पर नज़र नहीं दौड़ाई। सहाबा किराम की दौड़ थी क़यामत के लिए, सहाबा किराम की जद्दोजहद थी क़यामत के लिए, सहाबा किराम की कोशिश थी अल्लाह के करीब होने के लिए। और हमारी कोशिश है कि हम उस बंदे से ऊंची बिल्डिंग कैसे बनाएंगे, हमारी कोशिश है कि हम फला बंदे से ज़्यादा बड़ा कारोबार कैसे बनाएंगे, हमारी कोशिश है कि हम उस मेहरान वाले से अच्छी गाड़ी कैसे लेंगे, उस कल्टस वाले से अच्छी गाड़ी कैसे लेंगे, उस सुजुकी वाले से बेहतरीन कार कैसे खरीदेंगे। हमारी तो जद्दोजहद कोशिश यही है। हम तो दुनिया के पीछे भागने, उन लोगों के पीछे दुनिया भागती थी, वो लोग दुनिया को हासिल नहीं करते थे। वो लोग अपने आप को दुनिया देने वाले के करीब कर रहे थे और दुनिया उनके पीछे थी। हमने अपने आप को दुनिया देने वाले से दूर कर लिया, फिर भी हम कहते हैं कि हमें दुनिया मिले। ये कैसे मुमकिन? एक दिन नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे, सहाबा का जज्बा देखिए। नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि आज किस शख्स ने नफली रोजा रखा है? हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं कि मैंने। फिर कहा कि आज बीमार की इयादत किसने की? हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा मैंने। हजरत उमर पास बैठे थे, कहते या रसूलल्लाह मैं तो सुबह से आपके पास बैठा हूँ। फिर पूछा कि आज किसी का जनाजा किसने पढ़ा? हजरत अबू बकर ने कहा मैंने। फिर चौथी दफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि आज किसी मिस्कीन को खाना किसने खिलाया? हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा मैंने। हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अफसोस करने लगे, परेशान हो गए, कहते वाह जन्नत तो मुझसे अभी भी दूर है। वो जलीलुल कदर सहाबी जिनको 12 जन्नत की बशारतें मिली, वो कह रहे हैं कि वाह जन्नत तो अभी भी मुझसे दूर है। और हम कोई अमल भी नहीं करते, हमारे पास कोई ऐसा अमल भी नहीं जिसके ज़रिए हम कहें कि हम बड़े आमिल हैं, बड़े फाजिल हैं, कि हमें इस अमल के ज़रिए कोई जन्नत मिल जाएगी। वो सहाबी परेशानी का आलिम है और अफसोस करते हैं। तो नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि अल्लाह ताला उमर पर रहमत करे, अल्लाह ताला उमर पर रहम करे। और फिर हज़रत उमर हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मुखातिब हो कहते हैं कि इस बुजुर्ग ने कभी मुझे अमल में आगे नहीं बढ़ने दिया। मतलब इस तरह उनकी दौड़ लगी होती थी, इस तरह वो एक दूसरे से सबकत ले जाते थे। नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गरीब सहाबा की जमात है। कहा या रसूलल्लाह हम तो पीछे रह गए, हम तो अमाल में बहुत ही पीछे रह गए, हमसे तो आगे बहुत से अमीर सहाबा चले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा क्या बात हुई? उन्होंने कहा या रसूलल्लाह हम जो अमल करते हैं वो भी करते हैं, हमारे पास जो जो अमल करने के ज़राए हैं हम सारे करते हैं, लेकिन उनके पास माल है, वो सदकातो खैरात करके हमसे आगे निकल जाते हैं। तो नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप हर नमाज के बाद 33 मरतबा सुबहान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 34 मरतबा अल्लाहु अकबर पढ़ो, और इसके ज़रिए आप उनके बराबर हो जाओगे। चंद दिन गुजरे, वो अमीर सहाबा को भी पता चला। उन्होंने ये नहीं कहा कि हमारे पास तो पहले ही बड़े आमाल है, हम तो उनसे गरीबों से अमीर हैं, हम तो सदकातो खैरात करके आगे निकल रहे हैं, लेकिन उन्होंने ये सोच में नहीं रहे, उन्होंने भी वो अमल शुरू कर दी, वो भी वो अमल करने लगे, अपनी ज़िंदगी में मामूल बना लिया। और सहाबा फिर नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा या रसूलल्लाह अमीर सहाबा फिर से हमसे आगे गुजर गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या हुआ? कहा कि या रसूलल्लाह वो भी वो अमल करने लग गए जो हम करते थे, जो आपने हमें बताया था, जिसके ज़रिए हम कम से कम उनके लेवल के हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये अल्लाह का फजल है, मैं कैसे किसी को अल्लाह के फजल से महरूम कर सकता हूँ। ये सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन का तर्ज अमल था ज़िंदगी का। ये इस तरह के तरीके से ज़िंदगी गुजारते थे, इस तरीके से वो एक दूसरे से सबकत ले जाते थे। एक जुमला बड़ा ही मशहूर है कि रिज़्क़ का वादा अल्लाह ताला ने किया, और उस रिज़्क़ के वादे को हम पूरा करने के लिए सारा दिन मेहनत करते हैं। हालांकि वादा अल्लाह ने किया, मेहनत हम सारा दिन करते हैं, 12 घंटे हम उसकी जद्दोजहद में लगे रहते हैं, क्योंकि हमें पता है कि हमने ये 12 घंटे लगाने हैं तो हमें इसकी उजरत मिलनी है। लेकिन वो चीज़ जिसकी जिम्मेदारी हमारे ऊपर है, जो कमाना हमारे जिम्मे में है, जन्नत, उसके लिए हमें कोई तगदोद, कोई परेशानी लाहिक नहीं है। हम जन्नत के लिए कितनी मेहनत कर रहे हैं,
ہم جنت کے لیے کتنی تغدود کر رہے ہیں. ہم جنت کمانے کے لیے 15-20 منٹ مسجد جانے کے لیے تیار نہیں ہیں. لیکن وہ رزق جس کا وعدہ اللہ نے کیا ہے, ہماری زبانیں کہتے ہیں نا, وہ رزق جس کا وعدہ اللہ نے کیا ہے, اس کے لیے ہم 20-20 گھنٹے محنت کرنے کے لیے, مشقت کرنے کے لیے تیار ہیں. اور جس جہنم سے بچنا ہماری ذمہ داری ہے, ہم پہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم نے اب جہنم سے بچنا ہے, یہ راستہ ہے, اس کے ذریعے اس کو اپناؤ اور جہنم سے بچو, جنت حاصل کرو. ہم اس راستے پہ چلتے نہیں, ہم تو اس سے کوسوں دور ہیں. ہمارے ذمہ تھا جنت جہنم حاصل کرنا, اللہ کے ذمہ تھا ہمارا رزق پورا کرنا. ہم نے رزق اپنے ذمہ لے لیا اور جنت جہنم کہہ دیا. اللہ بڑا غفور الرحیم ہے, اللہ بڑا رؤوف الرحیم ہے, اللہ تعالیٰ ہمارے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا. ہم جو رزق کما رہے ہیں یہ بھی تو حلال ہے, یہ بھی تو عین عبادت ہے. وہ صحابہ وہ سارا دن مسجدوں میں بیٹھ کر سارا دن اللہ تعالیٰ کی احکامات پر عمل کر کے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کر کے پھر بھی کہتے تھے واہ جنت تو ابھی بھی مجھ سے دور ہے. ہم لوگ سارا دن اپنا وقت کاروبار میں صرف کر کے 15-20 منٹ مسجد کے لیے نہ نکال کر بھی یہ سوچتے ہیں کہ جنت تو ہماری ہے, جنت تو ہماری ہی ہے, ہم ہی مسلمان ہیں. یہی چیز یہودیوں اور عیسائیوں میں تھی. وہ کہتے تھے کہ جنت تو ہماری ہے, یہ یہودی کسی کام میں نہیں ہے, جنت تو ہماری ہے, یہ عیسائی کسی کام کے نہیں ہے. تو وہی چیز آج ہمارے اندر آ گئی کہ یہ جنت تو ہماری ہے, جہنم میں تو پتہ نہیں کس نے جانا ہے, پتہ نہیں کون لوگ جو جہنم میں جائیں گے. جہنم انہی کے لیے ہے جو اعمال نہیں کریں گے, جنت اسی کے لیے ہے جو اپنا وقت, اپنا ٹائم نکال کر اللہ کے احکامات پر چلتا ہے. آج ہم 65 سال 70 سالہ زندگی کے لیے اتنی محنت کرتے ہیں, اتنی مشقت کرتے ہیں, لیکن وہ زندگی جس کا ایک دن اس دنیا کے 1000 سال کے برابر ہے, اس دن کے لیے ہمیں کوئی ٹینشن نہیں, کوئی فکر مندی نہیں ہے. اس دن کے لیے ہم تغدود نہیں کر رہے, ٹینشن ہی نہیں لے رہے, اس دن کے لیے ہم محنت نہیں کر رہے. اور وہ چیز جو آج 65-70 سال میں ختم ہو جانی ہے, جس کا تصور بھی باقی نہیں رہنا کہ یہ شخص, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آپ کا نام ہی نہیں رہنا. ہم دیکھیں کہ ہم اپنے پردادا کو کتنا کو جانتے ہیں, کتنا کو یاد کرتے ہیں. اسی طرح ہم نے بھی ہونا ہے, ہمیں بھی کسی نے نہیں یاد کرنا. اور ہم کس غفلت میں ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم, اے انسان کس چیز کے دھوکے نے تجھے رب کریم سے دور رکھا ہے. ہمیں اس دنیا نے ایسا رب کریم سے دور رکھ دیا کہ ہم اللہ تعالیٰ کو جانتے تو ہیں لیکن مانتے نہیں ہیں. اگر مانتے ہوتے, اگر اللہ کے عذابوں کو مانتے, اللہ تعالیٰ کی رحمت کو مانتے, تو ہم اللہ تعالیٰ کی رحمت حاصل کرنے کے لیے مسجد میں جاتے, ہم اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچنے کے لیے راتوں کو اٹھ کر آنسو بہاتے. لیکن ہماری زندگی کا یہ طرز عمل نہیں ہے. ہم قرآن کو مانتے تو ہیں کہ یہ اللہ کی کلام ہے, اگر ہم واقعی تسلیم کرتے, دل سے مانتے, تو ہم قرآن کو اپنی زندگی کا ایسے جز بناتے جیسے ہم آج اس دنیا کی زندگی کو بنایا ہوا ہے, ہم نے جیسے آج اس چیزوں کو بنایا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم لوگ دنیا, جلدی آنے والی دنیا کو پسند کرتے ہو, لیکن وہ جو آخرت ہے جو بہت بڑی ہے, بڑی لمبی چوڑی ہے, یوم الخلد ہمیشگی والی ہے, اس کو ہم نے چھوڑا ہوا ہے. وہ آخرت کو ہم پیچھے کرتے ہیں. اور یہ جو جلدی آنے والی دنیا, جلدی کیا کہ ہمیں پتا ہوتا ہے کہ یہ آج میں محنت کر رہا ہوں, شام کو اس کی مجھے اجرت ملنی ہے, یہ جو میں محنت کر رہا ہوں مہینے بعد اس کی مجھے سیلری ملنی ہے, یہ جو میں جاب کر رہا ہوں اس کے ذریعے میرا گھر چلنا ہے, یہ جلدی آنے والی ہے. اس پہ ہم سارا انحصار ہے, لیکن وہ سامنے نعمتیں نہیں ہیں ہمارے, ان پر ہمیں کوئی یقین, بے یقینی کا نام ہے کہ ہم اس کے لیے تغدود نہیں کر رہے. اسے بے یقینی ہی کہیں گے, منہ کا اقرار اور دل کا انکار. اگر دل سے ہم مانتے تو ہم اس کے لیے جد و جہد کرتے. جس طرح آج ہم محنت کرتے ہیں ایک کاروبار کو بلڈ کرنے کے لیے, ایک مکان کو تیار کرنے کے لیے, ہم اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے ہم محنت کرتے ہیں, کیونکہ ہمیں یہ نظر آ رہی ہے اگر ہم واقعی قیامت والے دن کو, بعد والی آنے والی زندگی کو دل سے تسلیم کرتے تو آج ہماری زندگی بالکل مختلف ہوتی. رمضان کریم اللہ تعالیٰ کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے. ایک تحقیق کے مطابق جو شخص 30 دن کوئی کام کرتا ہے اس کو اس چیز کی عادت ہو جاتی ہے. اگر ہم واقعی چاہتے ہیں کہ ہم اپنی زندگی کو بدلیں تو اس رمضان کریم سے ہم فائدہ اٹھائیں. اس رمضان کریم میں اپنے ہر اس گناہ کو چھوڑیں جس کے ذریعے ہم اللہ کی ناراضگی اپنے ذمہ لے رہے ہیں. ہر اس نیکی کو کریں جس کے ذریعے ہم اللہ کے قریب ہوں. ہر اس برائی کو اپنے سے آزاد کر دیں, چھوڑ دیں, پیچھے کر دیں جس کے ذریعے اللہ ہم سے ناراض ہے.
رمضان کریم ہماری زندگی میں وائرس کلینر کا کام کرتا ہے. جو 11 مہینے ہماری زندگی میں گناہوں کا وائرس آ جاتا ہے، ہماری زندگیوں میں شامل ہو جاتا ہے، اس کو اس رمضان کے ذریعے کلین کیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ رمضان ہماری زندگی کے جتنے گناہ ہیں ان کو صاف کرتا ہے، پاک کرتا ہے، ہماری زندگی کو ایک اصل ٹریک پر چلاتا ہے. اگر ہم واقعی اپنی زندگی کو اصل ٹریک پر چلانا چاہتے ہیں تو اس رمضان کا بھرپور فائدہ اٹھایا کریں، کیونکہ رمضان وہ نعمت ہے جس کو سلف صالحین جو بزرگ تھے ہمارے گزر گئے، وہ 6 مہینے تک اس کو مانگتے تھے کہ یا اللہ ہمیں رمضان تک زندہ رکھ. پھر جب رمضان گزر جاتا تو یہ نہیں کہ ہم نے تو روزے رکھ لیے، بڑی عبادت کر لی، بس اب ٹھیک ہے. جو باقی کے 6 مہینے ہوتے ان میں دعا کرتے کہ یا اللہ یہ جو ٹوٹی پھوٹی عبادت تھی اس کو قبول کر. ایک چینی ڈاکٹر تھا، اس نے ایک تحقیق کی کہ کس کے ذریعے کون سا ایسا کام کیا جائے کہ جس کے ساتھ انسانی جسم وہ بہار رہے، ٹھیک رہے، تندرست رہے. اس نے تحقیق کی، اسے پتا چلا کہ اگر انسان پورے سال میں 28 دن مسلسل 13 سے 14 گھنٹے بھوکا رہے گا تو اس کا جسم تندرست رہے گا، صحت مند رہے گا. اسے بتانے والے نے بتایا کہ یہ تو مسلمانوں کے اوپر فرض ہے ایسے کرنا. مسلمان ہر سال 1 مہینہ روزے رکھتے ہیں. روزے میں یہی ہوتا ہے کہ صبح اس نے سارا دن بھوکے پیاسے رہنا ہے. وہ پریشان ہو گیا کہ یہ بات کب کہی تھی، مسلمانوں پر کب فرض ہوئی تھی. بتانے والے نے بتایا کہ یہ تو 1400 سال پہلے جو ان کے پیغمبر تھے انہوں نے بتایا. وہ شخص مزید اس کی کیوریوسٹی بڑھی، اس نے اسلام کے بارے میں جاننا شروع کیا. اسلام کو جانتے جانتے وہ اس نتیجے پر پہنچا کہ اسلام سے بڑا سچا اور معجزاتی دین کوئی نہیں ہے. وہ اسلام لائے بغیر نہیں رہ سکا. آج مسلمانوں کو مسلمان ہونے کی ضرورت ہے. آج مسلمانوں کو اس چیز کی ضرورت ہے کہ وہ اپنی اصل پر باقی آ جائیں، اپنی اصل پر بحال ہو جائیں، اپنی اصل پر واپس آ جائیں. جب تک ہم اپنی اصل پر واپس نہیں آئیں گے تب تک ہم اسی طرح ٹینشنوں پریشانیوں میں گھرے رہیں گے، اسی طرح ہم اللہ کی رحمت سے، اللہ کی برکت سے محروم رہیں گے.